الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله. میٹھے میٹھے اسلام بھائیو اور مدنی چینل کے ناظرین، الحمدللہ عزوجل ہم مدنی چینل کے سلسلہ ہدایت کے ستارے اس میں حاضر ہیں. الحمدللہ عزوجل اس میں ہمیں صحابہ کرام علیہ مرضوان کی سیرت مطہرہ کے بارے میں بہت ہی پیارے مدنی پھول ملتے ہیں، اور ان مبارک ہستیوں کی زندگی سے ریلیٹڈ واقعات ہم سنتے ہیں. آئیے سب سے پہلے ہم پیارے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی فضیلت کیا ہے وہ سنتے ہیں. سیدنا ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت ہے کہ رحمت عالم نور مجسم شاہ بنی آدم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان تقرب نشان ہے کہ جمعہ کے دن مجھ پر کثرت سے درود شریف پڑھا کرو کہ یہ یوم مشہود ہے، اس میں فرشتے حاضر ہوتے ہیں. جو بندہ مجھ پر درود پاک پڑھتا ہے اس کا درود مجھ پر پیش کیا جاتا ہے یہاں تک کہ وہ درود پڑھنے سے فارغ ہو جائے. سیدنا ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے عرض کی، آپ کے اس دنیاوی زندگی سے پردہ فرمانے کے بعد بھی ایسا ایسا ہوگا؟ ارشاد فرمایا وبعد الموت، ہاں میرے اس دنیا سے جانے کے بعد بھی، کیونکہ اللہ عز و جل نے زمین پر حرام کیا ہے کہ وہ انبیاء کرام کے جسموں کو کھائے، بلکہ اللہ کے نبی زندہ ہیں اور ان کو رزق دیا جاتا ہے. پیارے اسلام بھائی الحمدللہ عزوجل ہم نے سنا پیارے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے خصوصی طور پر جمعہ کے دن اپنی ذات مبارکہ پر درود پاک پڑھنے کی ترغیب دی ہے. اللہ تعالیٰ عزوجل ہمیں کثرت سے درود پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آج ہم صحابہ کرام علیہ رضوان کے مبارک عدل کے واقعات سنیں گے اور اس سے ہم سبق لینے کی کوشش کریں گے. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ فرماتے ہیں کہ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ خلافت چل رہا تھا، ایک مرتبہ میرے بھائی یعنی عبد الرحمن، یہ حضرت عمر کے دوسرے بیٹے ہیں، ان کے ساتھ ابو سروعہ عقبہ بن حارث مصر کو گئے اور وہاں انہوں نے ایک نبیز پی اور جس سے انہیں نشہ ہو گیا. صبح کو جب نشہ اچھی طرح اتر گیا، یہ دونوں مصر کے امیر حضرت عمر بن عاص کے پاس گئے اور ان سے کہا ہمیں آپ سزا دے کر پاک کر دیجئے. کیسا خوف خدا تھا صحابہ کرام کے اندر. حضرت سیدنا عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں شراب کی اس وقت جو حد تھی وہ حد لگائی، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس قصے کا جب پتہ چلا، قاصد کو خط لکھ کر آپ نے بھیجا اور کہا کہ عبد الرحمن کو کہے کہ بغیر اونٹ کا کجاوا اتارے میرے پاس آ جائے، یہ فوراً میرے پاس آئے. چنانچہ انہوں نے ایسا ہی کیا. جب وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچے تو انہوں نے اسے کوڑے لگائے اور اپنا بیٹا ہونے کی وجہ سے اسے اور سزا دی. یعنی حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ پہلے حد لگا چکے تھے، اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بطور تنبیہ آپ نے انہیں مزید سزا دی اور کوڑے لگائے.
اس کے بعد وہ ایک مہینہ تو ٹھیک رہے حضرت عبد الرحمن، پھر تقدیر الہی غالب آئی اور ان کا انتقال ہو گیا۔ اور عام لوگ یہ سمجھتے تھے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کوڑے لگانے سے ان کا انتقال ہوا ہے، حالانکہ ان کا انتقال حضرت عمر کے کوڑے لگانے سے نہیں ہوا تھا۔ حضرت سیدنا زید بن وہب کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں کانوں میں انگلیاں ڈالے ہوئے گھر سے باہر نکلے اور آپ یہ کہہ رہے تھے لبیک لبیک، یعنی میں مدد کو حاضر ہوں، میں مدد کو حاضر ہوں۔ بتایا کہ ان کے مقرر کردہ ایک گورنر کی طرف سے قاصد آیا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس، اور قاصد نے یہ بتایا کہ حضور ہمارے علاقہ میں جانے کے لیے رستے میں ایک نہر واقع ہے جسے پار کرنے کے لیے مسلمانوں کو کوئی کشتی نہ مل سکی۔ ان کے امیر نے اس وقت کہا کہ کوئی ایسا آدمی تلاش کرو جو نہر کی گہرائی معلوم کرنا جانتا ہو۔ چنانچہ ان کے پاس ایک بوڑھے کو لایا گیا۔ اس بوڑھے نے کہا کہ مجھے سردی سے ڈر لگتا ہے، اور وہ موسم سردی کا بھی تھا۔ لیکن اس امیر نے جس کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس علاقے پر مقرر کیا تھا، اس نے زبردستی کہا کہ تمہیں اس نہر میں داخل ہونا ہے تاکہ ہمیں معلوم ہو سکے کہ اس کی گہرائی کتنی ہے۔ وہ بوڑھا شخص جب ڈرتا ڈرتا نہر کے اندر داخل ہو گیا، اسے سردی سے تو پہلے ہی بہت ڈر لگتا تھا اور سردی تھی بھی بہت زیادہ، اور اس پر سردی کا بہت اثر ہوا۔ وہ زور زور سے پکارنے لگا، اے عمر میری مدد کو آؤ، اے عمر میری مدد کو آؤ۔ وہ بوڑھا جب ڈوب گیا، اس بوڑھے کی فریاد کے جواب میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کانوں میں انگلیاں ڈالے ہوئے نکلے لبیک لبیک، یعنی میں تیری مدد کو حاضر ہوں، میں تیری مدد کو حاضر ہوں۔ چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس امیر کو اس وقت خط لکھا۔ جب یہ واقعہ ہو گیا تو اس امیر کو خط لکھا کہ آپ جلدی سے مدینہ شریف آ جائیں۔ اس امیر نے جب وہ خط پڑھا تو وہ جلدی سے تیاری کرنے لگے، اور وہ مدینہ شریف حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہو گئے۔ کئی دن بھی ہو گئے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بوجہ ناراضی اس امیر کی طرف، اس گورنر کی طرف توجہ نہیں فرما رہے تھے۔ تو جب آپ نے اس کی طرف توجہ نہ فرمائی اور اس کو بلایا اور آپ نے ڈانٹتے یعنی غصے کے لہجے میں اس امیر سے پوچھا کہ تم نے اس آدمی کو، اس بوڑھے کو کیوں مار ڈالا؟ اس نے کہا امیر المومنین، میرا ارادہ اس کو قتل کرنے کا نہیں تھا، بلکہ میں تو صرف نہر پار کرنے کے لیے اس کی گہرائی معلوم کرنا چاہتا تھا، پھر ہم نے اللہ کے فضل سے فلاں فلاں علاقے بھی فتح کیے۔ اس پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، تم جو کچھ بھی فتوحات کی خبر میرے پاس لے کے آئے ہو، مجھے ایک مسلمان اس سے بھی زیادہ محبوب ہے۔ اگر مستقل دستور بن جانے کا مجھے خطرہ نہ ہوتا تو میں تیری گردن اتار دیتا۔ اس بوڑھے کے رشتہ داروں کو خون بہا دو، یعنی دیت دو، اور میرے پاس سے چلے جاؤ، آئندہ تمہیں کبھی نہ دیکھوں۔ اور اس کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے اس امارت سے بھی معزول کر دیا۔ یہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عدل و انصاف ہے۔ چنانچہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت میں ایک اور بھی واقعہ چمکتا دمکتا ہے، بہت پیارا واقعہ ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت فیروز دہلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ خط لکھا کہ مجھے اطلاع ملی ہے کہ آپ میدے کی روٹی شہد کے ساتھ کھانے میں مشغول ہو گئے ہوں، لہذا جب آپ کے پاس میرا یہ خط پہنچے تو اللہ کا نام لے کر میرے پاس آ جاؤ۔ چنانچہ حضرت فیروز رضی اللہ تعالیٰ عنہ خط ملتے ہی مدینہ آ گئے۔ انہوں نے حضرت عمر کے پاس اندر آنے کی اجازت مانگی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو اجازت دے دی۔ وہ اندر جب جانے لگے تو ایک قریشی نوجوان بھی آپ کے ساتھ اندر جانے لگا، جس سے ان کا راستہ تنگ ہو گیا، یعنی حضرت فیروز کا راستہ تنگ ہو گیا۔ انہوں نے اس قریشی کے ناک پر تھپڑ مارا جس سے خون بہ نکلا۔ وہ قریشی نوجوان اسی حالت میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس اندر چلا گیا۔
کہ اس کی ناک سے بھی خون بہہ رہا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس نوجوان سے پوچھا کہ تمہارے ساتھ یہ معاملہ کس نے کیا ہے؟ اس نے فرمایا حضور حضرت فیروز انہوں نے کیا ہے۔ اس وقت وہ دروازے پر ہی تھے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت فیروز کو اندر آنے کی اجازت دی، وہ اندر آ گئے۔ اس کے بعد پوچھا کہ یہ آپ نے کیا کیا، اس قریشی نوجوان کو تھپڑ کیوں مارا؟ حضرت فیروز نے کہا یا امیر المومنین، بات یہ ہوئی کہ آپ نے مجھے خط لکھ کر اتنی دور سے بلوایا ہے اور اسے آپ نے ابھی اندر آنے کی اجازت بھی نہیں دی، اور جب آپ نے مجھے اجازت دی تو یہ آپ کے نے جو مجھے اجازت دی تھی اس سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اندر جانے لگا، جس سے میرا رستہ تنگ ہو گیا اور مجھے غصہ آ گیا، اور جس کی وجہ سے میں نے ان کو تھپڑ دے مارا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا فیروز اب تجھے بدلہ دینا پڑے گا۔ حضرت فیروز رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقرر کردہ امیر تھے علاقے کے۔ آپ نے فرمایا اے فیروز اب تجھے بدلہ دینا پڑے گا۔ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بدلہ کا آرڈر دیا، حضرت فیروز فوراً تیار ہو گئے۔ فرمایا ٹھیک ہے یا امیر المومنین، میں بدلہ کے لیے حاضر ہوں۔ حضرت فیروز رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھٹنوں کے بل بدلہ دینے کے لیے بیٹھ گئے، وہ نوجوان بدلہ لینے کے لیے کھڑا ہو گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے کہا اے نوجوان ذرا ٹھہرنا، میں تمہیں وہ بات سناتا ہوں جو میں نے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے سنی ہے۔ ایک دن صبح کے وقت میں نے حضور صلی اللہ تعالی وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ جھوٹے نبی اسود کو آج رات قتل کر دیا گیا ہے، اور اس کو اللہ کے نیک بندے فیروز دہلوی نے قتل کیا ہے۔ آپ پھر فرمانے لگے اے بدلہ لینے والے، جب یہ حدیث تو نے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے الفاظ سن لیے تو کیا اس کے بعد بھی تم اس فیروز دہلوی سے بدلہ لینا چاہتے ہو؟ اس نوجوان نے کہا حضور آپ نے ان کے بارے میں مجھے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی یہ حدیث سنائی ہے، تو اب میں نے ان کو معاف کر دیا ہے۔ سبحان اللہ، حضرت فیروز نے کہا میں نے اپنی غلطی کا اعتراف کر لیا اور اس نے خوشی خوشی مجھے معاف بھی کر دیا، تو کیا اس کے بعد میں اپنی اس غلطی پر بچ جاؤں گا؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا ہاں۔ اس پر حضرت فیروز نے کہا میں آپ کو اس بات پر گواہ بناتا ہوں کہ میری تلوار، میرا گھوڑا، میرا مال میں سے 30,000 اس نوجوان کو میں ہدیہ کرتا ہوں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اے قریشی، تم نے معاف کر کے ثواب بھی لے لیا اور تم کو اتنا اتنا مال بھی مل گیا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس قدر اچھے منصف تھے۔ مدنی چینل کے ناظرین، الحمدللہ عزوجل ہم نے حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت مطہرہ سے یہ عدل و انصاف کے واقعات کو ملاحظہ کیا کہ آپ کس قدر عدل و انصاف کے پیکر تھے۔ اللہ تعالیٰ عزوجل ان واقعات سے ہمیں سبق لینے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں بھی عدل و انصاف سے کام لینے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ کر لو اتباع ان صحابہ کی میرے بھائیوں، یہ ہے ہدایت کے ستارے، ہدایت کے ستارے۔